हेलो व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट शमीम जॉन एंड यू आर वाचिंग चर्चेस ऑफ पाकिस्तान। आज हम मौजूद हैं पाकिस्तान के सूबा खैबर पख्तूनख्वा में और जो खूबसूरत चर्च हम आपको दिखाने जा रहे हैं वो है नौशहरा कैंट में वाक़ क्राइस्ट चर्च नौशहरा। आइए इस खूबसूरत और जाज़िब नज़र चर्च का नज़ारा करते हैं। व्यूअर्स, क्राइस्ट चर्च नौशहरा कैंट के तर्ज तामीर की बात करें तो ये नियो गोथिक स्टाइल पे बनाया गया है खूबसूरत चर्च है। इसका मास्टर प्लान ये है कि आप देख सकते हैं कि इसके इर्द गिर्द खूबसूरत ग्रीनरी मौजूद है और वाइडर एरिया चर्च को दिया गया है, जिसके एक साइड पे स्कूल है, उसके साथ विकरेज भी है और संडे स्कूल के लिए एक कम्युनिटी हॉल भी मुहैया किया गया है। इस चर्च को अगर एरियल व्यू से देखा जाए तो ये क्रॉसी फॉर्म में दिखाई देता है। इसके साथ साथ ये आर्क ऑफ नोआ का भी नज़ारा देता है। इस चर्च की छत को वक्त के साथ तब्दील किया गया, जो कि गेबल्ड रूफ है, अभी मेटल की बनाई गई है। कंस्ट्रक्शन मटेरियल में रेड ब्रिक इस्तेमाल की गई, वुड इस्तेमाल की गई, कंक्रीट और मेटल का इस्तेमाल किया गया। आप इसके साइडों पे देख सकते हैं कि पॉइंटेड आर्चेस में डोर बनाए गए हैं, जो कि उसके दोनों अतराफ में मौजूद हैं और जो कि दोनों आइल्स में एंट्री को भी सपोर्ट करते हैं। उसके अलावा आप देखें इस चर्च की सारे कोनों पे टैरेट्स बनाई गई हैं और हर टैरेट के ऊपर डव का एक खूबसूरत नमूना भी आपको मिलता है। डव का वाइट कलर होली स्पिरिट को जाहिर करता है, जो कि अमन और सलामती का रूह है, जो कि चर्च में जिसका एक ख़ास मकाम है। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। मेरा नाम मेजर डॉक्टर रोहन है और मैं CMH नौशहरा में काम कर रहा हूँ। गुज़श्ता 1 साल से मैं नौशहरा में क्राइस्ट चर्च का हिस्सा हूँ और यहाँ पे इबादत करने आते हैं। मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ कि उसने बड़ी आज़ादी से पाकिस्तान में रहते हुए हमें इबादत करने का मौका दिया हुआ है और मैं यहाँ से जो चीज़ें सीखता हूँ वही अपने प्रोफेशन में इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करता हूँ। वही एक जज्बे से, सच्चाई से और क़ुव्वत से अपनी ड्यूटी परफॉर्म करने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे रहते हुए हम पाकिस्तान में बड़े अच्छे तरीके से हम इबादत कर सकते हैं। मैं डिस्कवर पाकिस्तान की टीम का और उनके इस इनिशिएटिव का, जो कि उन्होंने पूरे पाकिस्तान के चर्चेस को लोगों के सामने प्रेजेंट करने का एक काम शुरू किया है, इसको अप्रिशिएट करता हूँ और उनकी इस टीम को का थैंकफुल हूँ कि वो ये सारे काम लोगों के सामने लेके आ रहे हैं। मेरा नाम डॉक्टर नरीसा परवेज़ है एंड आई एम करेंटली वर्किंग इन पिम्स हॉस्पिटल इस्लामाबाद। खुदावन की मैं बड़ी शुक्रगुजार हूँ। आई हैव बिन द पार्ट ऑफ दिस कॉन्ग्रीगेशन दैट इज़ क्राइस्ट चर्च नौशहरा फॉर द लास्ट 1 ईयर। खुदावन ने ये मुझे मौका दिया कि मैं यहाँ पे आकर आज़ादी के साथ इबादत कर सकूँ, खुदावन के नाम को जलाल दे सकूँ।
اور میں خاص طور پہ شکر گزار ہوں دا اسٹیٹ آف پاکستان کا کہ ہمیشہ انہوں نے سیکورٹی پرووائڈ کی تاکہ ہم آزادی کے ساتھ اس چرچ میں اپنی عبادت کر سکیں. اور میں یہاں کی یوتھ کے لیے ہمیشہ کوشش کرتی ہوں کہ ان کے لیے کوئی نہ کوئی پروگرامز کا ارینج کر سکوں. اور میں یہاں کے پاسٹر جی کے لیے شکر گزار ہوں کہ وہ ہمیشہ ہمیں ویلکم کرتے ہیں اور اس جگہ کے لیے، اور اس کو ہم آزادی کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں. اینڈ آئی ایم تھینکفل ٹو ڈسکور پاکستان چینل کا، جنہوں نے یہ انیشیٹو لیا اس کام کو کرنے کا. تھینک یو ویری مچ. میرا نام پادری شجیل خان ہے اور میں کرائسٹ چرچ نوشہرہ میں بطور وکر سپٹمبر 2017 سے خدمت کر رہا ہوں. یہ ایک ایپسکوپل چرچ ہے جو بشپی نظام پر چلتا ہے اور اس کو ہیڈ بشپ آف پشاور کر رہے ہوتے ہیں. کرائسٹ چرچ نوشہرہ ڈائسس آف پشاور چرچ آف پاکستان کا حصہ ہے اور برٹش گورنمنٹ کے دور میں بنا ہے. ارلی 1860s میں ان کی بنیاد رکھی گئی اور 1918 میں اس کو انوگریٹ کیا گیا، جس کی وجہ یہ ہوتی تھی کہ ایک تو یہ نیو گوتھک سٹائل پر بنا ہے اور اس میں بہت زیادہ رول ہوتا ہے جو لائٹ کا، ایئر کا اور ساؤنڈ کا. اس چرچ میں بھی اگر آپ دیکھیں تو بہت ساری کھڑکیاں، روشن دان ہیں اور اس کی فلور کو چند سال ہوئے اس کو ہم نے جب اوپن کیا تو اس کے اندر بھی بہت سارے ساؤنڈ پائپس ہمیں ملے. نائنٹین 1950s کے اواخر میں یہ عام لوگوں کے لیے اوپن ہوا ہے. اس سے پہلے برٹش آرمی اس چرچ کو یوز کرتی تھی اور مختلف ایریاز میں جہاں پر بھی گیریزن یا کینٹ کا ایریا ہے، یہ سارے کے سارے چرچز جو اینگلیکن سیٹ اپ پر بنے ہیں آرمی کے توسط سے بنائے گئے تاکہ آرمی آفیسرز یہاں پر عبادات کر سکیں. کرائسٹ چرچ نوشہرہ اور اس کے ساتھ اور بہت سارے چرچز ہیں جن کو اگر آپ ان کے آرکیٹیکٹ کو دیکھیں، ان کے فرنیچر کو دیکھیں تو آپ کو اس چیز کا احساس ہوگا کہ ان میں جو بینچز ہیں ان میں گنز کو رکھنے کی جگہ موجود ہوتی تھی. چرچ کے اندر ہم ہولی ریچولز کو، سیکرمنٹس کو بخوبی ادا کرتے ہیں. میں بڑی خوشی سے اس بات کا اظہار کرنا چاہتا ہوں کہ چرچ کی تمام تر عبادات میں ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے، لوگوں کی طرف سے پوری سپورٹ حاصل ہوتی رہی ہے. تمام تر عبادات میں ہماری عبادت کا خاص اور اہم حصہ دعا کا ہے، جس میں خصوصیت کے ساتھ ملک پاکستان کے لیے، مسیحی اداروں کے لیے، تمام تر اعلیٰ افسران کے لیے دعا کی جاتی ہے تاکہ خدا تعالیٰ اس ملک کو، اس جگہ کو محفوظ رکھے، اپنی پناہ میں رکھے. ارلی 60s میں یہاں پہ ایک اسکول کا اہتمام کیا گیا اور شروع میں جو کرائسٹ چرچ اسکول تھا وہ چرچ بلڈنگ کے اندر ہی اس کو کیا گیا اور اس کے بعد پھر وقت کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ موقع ملا کہ چرچ جو ہے وہ ایک اسکول کی بلڈنگ کے لیے جگہ مختص کر سکے اور کرائسٹ چرچ اسکول باقاعدہ طور پہ اپنے ارلی 1980s میں اس نے آغاز کیا اور کرائسٹ چرچ اسکول نوشہرہ خوبصورتی کے ساتھ تمام تر مائنورٹیز کے لیے جو غریب ہیں اور اپنی ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز کو سپورٹ نہیں کر پاتے ہیں تو چرچ ان کی بھی ہیلپ کرتا ہے تاکہ فائنینشلی وہ اس چیز کو پریکٹس کر سکیں اور اپنی ایجوکیشن پہ فوکس کر سکیں. کرائسٹ چرچ نوشہرہ کی جو کانگریگیشنز ہیں یہ 380 کے قریب ہیں. ہمارے پاس رجسٹرڈ فیملیز جو اس وقت ہیں اور موسٹلی لوگ جو ہیں یہ غریب بھی ہیں اور ان کا ذریعہ معاش جو ہے وہ 80% سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ صفائی کے کام سے تعلق رکھتے ہیں. 20% لوگ پڑھے لکھے ہیں اور یہ خوش آئند بات ہے کہ جو 80% ہیں وہ اب اپنے بچوں کو اس طرف زیادہ متوجہ کر رہے ہیں کہ وہ پڑھائی میں اور آگے بڑھنے میں
اپنا کلیدی کردار ادا کر سکیں۔ گورنمنٹ کے بھی شکر گزار ہیں جو مختلف طرح سے بین المذاہب ہم آہنگی اور باہمی بھائی چارے کے اوپر زور دیتے ہیں، جس سے ہمیں مختلف پلیٹ فارمز پہ مسیحی کردار، مسیحی ایمان اور مسیحی محبت اور بھائی چارے کو بیان کرنے کا، ان مس انڈرسٹینڈنگز کو جو عبادات کے حوالے سے یا مسیحیوں کے حوالے سے لوگوں کے ذہنوں میں ہیں، انہیں کلیئر کرنے کا موقع مل جاتا ہے۔ جب فلڈ آیا تو اس وقت بشپ صاحب کی طرف سے یہ ہمیں کلیئر انسٹرکشنز تھیں کہ آپ اس کو آل مائنورٹیز کے لیے اوپن کریں، اور اس میں ہمارے پاس ہندوز، کرسچنز اور ڈفرینٹ ڈینومینیشن کے چرچز کے لوگ بھی ہمارے پاس آئے اور بلا تفریق ان کو یہاں پر رکھا گیا۔ مین وائل کنٹونمنٹ بورڈ کے شکر گزار ہیں جنہوں نے بچوں کے لیے تیسرے دن گیمز کا سامان بھیجا، سو سپورٹس کا سامان بچوں کو بانٹ دیا گیا، اور جیسے ہی دوپہر کا کھانا کھا لیتے تھے تو پھر بچوں کے ساتھ ساتھ بڑے بھی ان سپورٹس ایکٹیویٹیز میں حصہ لیتے تھے۔ اس سے ایک بڑا اچھا اور ہیلدی امپیکٹ یہ ملا کہ لوگوں کے گھر ڈوب چکے تھے اور وہ مکمل طور سے بے آسرا تھے، اس کے باوجود بھی نفسیاتی طور پہ کسی پریشانی کا شکار نہیں ہوئے، بلکہ انہوں نے اس چیز کو بہت خوبصورتی کے ساتھ انجوائے بھی کیا اور خدا کے کلام میں آگے بڑھنے کا ان کو موقع مل سکا۔ جب میں نے ڈسکور پاکستان کو ٹی وی پہ دیکھا تو مجھے انتہائی زیادہ خوشی ہوئی اس بات کے لیے کہ ان کا انیشیٹو نہ صرف ٹورزم کے ساتھ ہے بلکہ چرچز کو بھی بتانا اور ان تمام چرچز کی ہسٹری لوگوں کے ذریعہ معاش کو لوگوں کو دکھانا کہ لوگ کس طرح سے رہ رہے ہیں، اور انتہائی خوشی محسوس ہوئی جب اس بات کا علم ہوا کہ ہمارے کرسچنز کو ہر جگہ پر دیکھا جا سکتا ہے، اور تمام انٹرنیشنل میڈیا میں اس چیز کو بھی بیان کیا جا رہا ہے کہ تمام کرسچنز محفوظ ہیں۔ میں اس چیز کو ضرور سراہتا ہوں۔ تمام آپ کی جو ڈسکور پاکستان کی ٹیم ہے، میں آپ کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ بہت خوبصورتی کے ساتھ آپ نے کرسچنز کو، ان کے چرچز کو، ان کی عبادات کو آپ نے کیپچر کیا تاکہ دنیا کو یہ بتایا جا سکے کہ لوگ خوشی کے ساتھ، آزادی کے ساتھ اپنی عبادات میں حصہ لیتے ہیں، جس کی وجہ سے بہت ساری مس انڈرسٹینڈنگز جو لوگوں کے درمیان ہیں ان کو بھی درست کرنے کا موقع فراہم ہو سکتا ہے۔ بہت سارے لوگ خیال کرتے ہیں کہ عبادات میں پتہ نہیں کیا کچھ ہوتا ہے، سو یہ ایک بڑا اچھا انیشیٹو ہے جو نہ صرف ملک پاکستان کے لیے بلکہ دنیا کے لیے ایک پیسفل میسج ہے کہ ہم اپنی عبادات خوش اسلوبی کے ساتھ کرتے ہیں اور مکمل آزادی کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ پاکستان پائند آباد۔ ابھی میں موجود ہوں کرائسٹ چرچ نوشہرہ کے نیو میں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انٹرنس کے بالکل اوپر ایک بہت ہی خوبصورت نمونہ بنایا گیا ہے جو کہ اس بات کا ثبوت ہے جیسس کرائسٹ سیز کہ آئی ایم لائٹ آف دا ورلڈ۔ یہ بالکل اسی نمونے کو ظاہر کرتا ہے جس میں سورج کی ریزز نکل رہی ہیں۔ میری لیفٹ اور رائٹ سائڈز پہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت آئلز ہیں، اور انٹری سے لے کے آلٹر تک دونوں جانب 7 آرچز بنائی گئے ہیں۔ 7 کا عدد ببلیکل تھیولوجی میں بہت اہم ہے۔ دیٹ مینز پرفیکشن۔ 7 کا عدد کاملیت کو ظاہر کرتا ہے، اور ان آرچز کے اوپر دیکھ سکتے ہیں 2 وینٹیلیٹرز بنائے گئے ہیں جس میں 4 پیٹل لیوز ہے جو کہ کراس نما ہے۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ عبادت کے دوران چرچ میں مناسب روشنی کے ساتھ ساتھ ہوا کا نظام بھی جاری رہے۔
चर्च की मेंटेनेंस के साथ साथ अभी ये विंडोज़ उस तरह अपनी असली हालत में मौजूद नहीं हैं, लेकिन ये नियो गॉथिक स्टाइल को उम्दा अंदाज में पेश करते हैं। आप आइल्स में उनकी सीलिंग पे भी देख सकते हैं कि डॉम्स हैं जो साउंड बॉक्सेस का काम करते हैं। आइल से जब हम ऑल्टर की जानिब जाते हैं तो आप लेफ़्ट और राइट आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत बेंचेस मौजूद हैं, सॉलिड वुड के बनाए गए हैं, और इसके अंदर आप देख सकते हैं कि वो होल्स भी मौजूद हैं। जब ब्रिटिश इंडिया में आर्मी के एहलकार इबादत के लिए इस चर्च में आते थे तो अपने वेपन्स इसमें होल्ड करके इबादत में मशगूल होते थे। उसके अलावा आप इसकी छत देखें, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में लकड़ी की छत बनाई गई है जो कि फ्लाइंग बटरसेस पर मबनी है। इन फ्लाइंग बटरसेस में मुख्तलिफ बात यह है कि इनमें सेमी सर्कुलर आर्चेस भी बनाई गई हैं, और उसके साथ साथ आप देख सकते हैं कि इसमें बारीक कॉलम्स भी लगाए गए हैं जो कि बाकी चर्चेस से कदरे मुख्तलिफ नज़र आते हैं। व्यूअर्स, मेरी पिछली जानिब आप बहुत ही खूबसूरत ऑल्टर देख सकते हैं। इस चर्च का नाम क्राइस्ट चर्च है। क्राइस्ट चर्च इसको क्यों कहा जाता है? खुसूसन आप इसके ऊपर पैटर्न्स देख सकते हैं, आई एम द ब्रेड ऑफ लाइफ और जीसस इज़ रेजरेक्टेड, और उसके साथ साथ आप देख सकते हैं क्राइस्ट एज लैम्ब एंड शेपर्ड। दिस इज़ द रीज़न कि इस चर्च को क्राइस्ट चर्च कहा जाता है, यानी कि मसीह की कलीसिया। ये खूबसूरत ऑल्टर हाफ डोम में बनाई गई जिसके ऊपर फ्लाइंग बटरसेस हैं। उसके साथ उसमें 2 विंडोज़ भी बनाई गई, जिसकी वजह ये थी कि इसकी हाफ डोम में, इस ऑल्टर में मुनासिब रोशनी आ सके। इसकी और सामने ऑल्टर टेबल देख सकते हैं कि एक आप सेंट थॉमस क्रॉस का भी एक नमूना उस पर मिलता है, जिसके अंदर ट्रिनिटी का निशान भी बनाया गया है। इसकी खाली सलीब इस बात का इजहार है कि क्राइस्ट इज़ रेजरेक्टेड, और ये क्रॉस अब सबके लिए फ़ख्र का बायस है। सबके लिए जो मसीही लोग जो क्रॉस पे यकीन रखते हैं उनके लिए ये बायस फ़ख्र है। उसके साथ आप देख सकते हैं कि एक बहुत ही खूबसूरत लैक्ट्रन है जो एलिवेटेड है। ख़ास मौक़ों पे, तकरीबात पे, क्रिसमस और ईस्टर पे पादरी साहब इस लैक्ट्रन पे जाके ख़ताब करते हैं और लोगों को जो इस कलीसिया में शामिल होते हैं एक इंजील की खुशखबरी सुनाते हैं। उसके साथ आप देख सकते हैं कि बहुत ही बड़ी आर्च बनाई गई है जो कि पॉइंटेड आर्च है, और उसके ऊपर एक ट्राई लीफ का बहुत ही खूबसूरत पैटर्न है जो रोज़ विंडो है। वो 3 लीफ आपको दिखाई देते हैं, 3 लीफ ट्रिनिटी को जाहिर करते हैं, जो कि एक ख़ास कलर में बनाई गई है। उसके अलावा आप देख सकते हैं कि ये आर्च पॉइंटेड आर्च है जो कि दुआया हालत को भी जाहिर करती है। व्यूअर्स, इस खूबसूरत चर्च में एक छोटा सा चैपल भी मौजूद है। बहुत सारे लोग सवाल करते हैं कि चर्च और चैपल में क्या फ़र्क है। व्यूअर्स, चर्च एक पूरी कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करता है, जिसमें पूरी कम्युनिटी, पूरा कांग्रेगेशन इबादत के लिए आता है, जबकि चैपल का ताल्लुक किसी एक इदारे से होता है। जिस तरह क्राइस्ट चर्च एक इदारा है और चैपल में जब आप इबादत के लिए आते हैं, चैपल में इबादत का खुसूसी अहतमाम नहीं किया जाता, बल्कि इस इंस्टीट्यूशन से ताल्लुक़ रखने वाले लोग अपनी ज़ाती दुआ के लिए, शुक्रगुजारी के लिए, खुदा से मन्नतें मांगने के लिए ऑल्टर के सामने आके अपनी दुआ मुनाजात खुदा के सामने पेश कर सकते हैं। मेरी पिछली जानब आप ये चैपल देख सकते हैं जिस पे एक ब्रास की गोल्डन क्रॉस रखी गई है, और उसकी पिछली जानब भी एक गोल्डन क्रॉस है। गोल्डन क्रॉस खुदा की बादशाहत को जाहिर करती है। इस चर्च के बाकी हिस्सों में भी, बड़ी ऑल्टर में भी देख सकते हैं कि आपको गोल्डन रंग वाज़े दिखाई देता है, जो कि खुदा की बादशाहत का एक खूबसूरत रंग है। व्यूअर्स, हमारे साथ मौजूद हैं मिसेस डोरीमा खान, जो क्राइस्ट चर्च स्कूल की प्रिंसिपल हैं। आइए उनसे जानते हैं कि वो कम्युनिटी की किस तरह खिदमत कर रही हैं। थैंक यू।
پہلے تو میں بتاتی چلوں کہ کرائسٹ چرچ اسکول نوشہرہ 1960 سے نوشہرہ کی کمیونٹی کے بچوں کی تعلیم و تربیت میں مدد کر رہا ہے. 1989 سے اس بلڈنگ کو بنایا گیا اور یہاں پر وہ شفٹ ہوئے اور ابھی اس کی ذمہ داری میرے اوپر ہے. خداوند کا شکر ہے کہ اس اسکول میں نہ صرف مسیحی بچے بلکہ میجورٹی کمیونٹی کے بچے جن میں مسلمز شامل ہیں اور باقی مائنورٹیز جیسے کہ ہندو بچے اور سکھ بچے بھی یہاں پر تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اور میں یہ بھی بتاتی چلوں کہ جو ہمارے پاس ٹیچنگ سٹاف سے لے کر جنرل سٹاف جو ہے اس میں تمام لوگ جیسے کہ مسلم، کرسچنز، ہندوز اور سکھ ہمارے سٹاف کا بھی حصہ ہیں. تو یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ کرائسٹ چرچ اسکول نوشہرہ ریلیجس ہارمنی کی ایک بہترین مثال ہے. اور اس کے علاوہ آپ کیٹیکزم بھی پڑھاتے ہیں سنڈے اسکول؟ جی بالکل، سنڈے اسکول کے بچوں کو ہم کیٹیکزم کی تعلیم دیتے ہیں اور اس کے علاوہ اسکول کے اندر بھی ریلیجس کلاسز کی جاتی ہیں تاکہ بچوں کو ایسی تربیت دی جا سکے کہ وہ کل آنے والے دنوں میں چرچ کے اسٹرانگ پلرز بن سکیں. جی تو ویورز، یہ تھا ہمارا چرچز آف پاکستان کی سیریز کا ایک خوبصورت پروگرام کرائسٹ چرچ نوشہرہ کینٹ پر. امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس چرچ کے خوبصورت آرکیٹیکچر اور اس کی ہسٹری کے بارے میں کافی معلومات حاصل کی ہوگی. اپنے ہوسٹ شمیم جون کو دیجیے اجازت. آپ سے ملاقات ہوگی چرچز آف پاکستان کے ایک اور پروگرام کے ساتھ. تب تک کے لیے خدا حافظ. کیپ واچنگ ڈسکور پاکستان، سب سے پیارا پاکستان.